दोस्तों अदाबर से मैं हूँ तलत गिल और आज आपकी खिदमत में अपना एक और नया कॉलम लेकर हाजिर हुई हूँ। इससे पहले कि मैं अपना कॉलम आपके साथ शेयर करूँ, आपसे गुजारिश है मेरा चैनल पावर वॉइस ऑफ लंदन ज़रूर सब्सक्राइब करें और उस पर जो बेल का आइकॉन बना है उस पर ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो टाइम पर मौसूल हो सके। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं 7 अक्टूबर के बाद से इस वक्त गाज़ा में जो सूरत हाल है, मगरब किनारे पे जो भी जिस तरीके से इसराइल ने दहशतगर्दी का बाज़ार गर्म किया हुआ है और पूरी दुनिया खामोश तमाशाई बनी हुई है और मगरब का ख़ास तौर पे हमें बड़ा ही यकतरफ़ा किरदार नज़र आता है और जो कि सब के सब इसराइल को ही सपोर्ट कर रहे हैं। ये एक ख़ासी एक्चुअली बहुत ही मायूस कुन सूरत हाल है और इसके अलावा हम अक़वाम मुत्तहिदा का किरदार पहले भी देख चुके हैं और अब भी देख रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा अब कोई इंटरनेशनल इदारा नहीं रहा, ऐसा लगता है कि वो सिर्फ अमरीकी एक इदारा बन चुका है। हालिया जंग के अंदर अमेरिका और बरतानिया का किरदार बहुत ही, मैं समझती हूँ कि काबिल मज़म्मत है और ख़ास तौर पे नज़र आता है कि ये दोनों ममालिक जो है जिस तरीके से इसराइल को सपोर्ट कर रहे हैं और एक यकतरफ़ा किरदार अदा कर रहे हैं। हालांकि बरतानिया एक बहुत बड़ा इस मसले को पैदा करने में बहुत बुनियादी किरदार बरतानिया का है, लेकिन बरतानिया अभी जिस तरीके से हर तरह की सपोर्ट इसराइल को कर रहा है, इसके अलावा अमेरिका की फुल सपोर्ट जिस तरीके से हासिल है, फ्रांस की, जापान की, इन ममालिक ने जिस तरीके से इसराइल को सपोर्ट किया है वो साफ जाहिर कर रहा है कि ये सब उसकी बदमाशी को जिस तरीके से हवा दे रहे हैं, तो इसराइल की आगे जो भी सूरत हाल होगी उसमें कोई उसको रोकने वाला नहीं होगा। लेकिन ये एक बड़ी ही भयानक सूरत हाल है क्योंकि इसके ये सूरत हाल अब सिर्फ इन दो मुल्कों तक महदूद नहीं रहेगी और ये दुनिया के और हिस्सों में दूसरी शक्ल के अंदर इसका जो रिएक्शन आएगा वो आप देखेंगे। मेरा आर्टिकल कुछ इससे ही मुताल्लिक है, हमास के किरदार और जो भी अभी कुछ हो रहा है इसराइल में, कि इंसान ने हमेशा अपनी ताकत और इक़्तिदार के नशे में इंसानियत और इंसानों को मजरूह और दागदार किया है। मजहबी जंगें, सिविल वॉर, इंसानी हकूक़ की तहरीकें, रियासतों और मुल्क पर कब्ज़ा करने का जुनून, नस्ली तासुब से मुताल्लिक़ खूनी वाक़यात से इंसानी तारीख़ जो है वो दागदार है, ज़ख्म खुर्दा है। इस वक्त गाज़ा में फ़लस्तीनियों के साथ जो कुछ हो रहा है वो ऐसे ही हालात और वाक़यात हम का शख्साना है। हमास के किरदार को सराहना और इसराइल की को मजम्मत करना ये एक ऐसी भयानक गलती है जिसका आम आदमी को अंदाज़ा नहीं। मेरे नज़दीक ये दोनों ही दहशतगर्द हैं। हमास के किरदार से कौन वाकिफ़ नहीं। इसके ताने बाने इसराइल ही से मिलते हैं। जिस तरह अफ़गान तालिबान अमेरिका की पैदावार थी, इसी तरह हमास अमेरिका और इसराइल का पैदा करता फितना है। इस वक्त इसराइल जो कुछ फ़लस्तीन में कर रहा है और माजी में करता आया है उसका कोई जवाब और तौजी है, वो भी सरासर दहशतगर्दी थी और उसके जवाब में हमास ने इसका जो जवाब दिया है वो भी सरासर गलत और दहशतगर्दी है, जिसका खमियाजा फ़लस्तीन के 22 लाख आबादी भुगत रही है। ये ठीक है कि फ़लस्तीनियों के साथ जो कुछ हो रहा है वो हरगिज़ नहीं होना चाहिए था, लेकिन हमास ने जिस तरीके से इस चीज़ को इसको लिया है और इसका जवाब दिया है, मैं उससे इत्तेफाक नहीं करती हूँ। हज़ारों मासूम बच्चे, बूढ़े और ख़वातीन इस चीज़ को भुगत रहे हैं। बहुत से ममालिक हमास के इस इक़दाम को सराह रहे हैं, लेकिन हमास के इस अमल से एक नौमौलूद पैदा हुआ बच्चा, सैकड़ों दूसरे बच्चे, बूढ़े जो हमास के नाम से वाकिफ़ नहीं, उनका क्या कसूर है। सवाल ये पैदा होता है कि क्या हमास सारे फ़लस्तीनियों के हकूक़ की आवाज़ है? क्या इसकी कोई सियासी हैसियत है? क्या सारे फ़लस्तीनी उसके इन इक़दामात की हिमायत करते हैं? अगर मसला ये है कि हमास का प्रोपेगेंडा इतना ताकतवर है कि वहाँ कम उम्री से ही बच्चों के दिमाग में इस मसले को मज़हब से जोड़ दिया जाता है और उनकी ऐसी ब्रेन वॉशिंग की जाती है कि वो खुद को हर वक्त हालत जंग में तस्वुर करके बड़े होते हैं।
دراصل ہر مذہب بھلے جتنا بھی انسانیت کا پرچار کرے وہ اپنے مذہبی اصولوں پر کبھی سمجھوتا نہیں کرتا، اسی لیے جب بھی وہ کسی دوسرے مذہب کے خلاف جارحیت کرتا ہے وہ خود کو برتر اور صحیح خیال کرتا ہے۔ ماضی میں ہونے والی صلیبی جنگیں اور غزوات بھی اسی کا تسلسل تھا۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا میں جاری سارے مذہبی مسائل کی جڑ یہی سوچ ہے، جس کی وجہ سے یہ مسائل جوں کے توں ہیں۔ چائنا میں یوغر مسلمانوں کا مسئلہ ہو، ہندوستان میں ہندوتوا کی کارروائیاں ہوں، برما اور سری لنکا میں مذہبی منافرت کے واقعات ہوں، سب کے پیچھے یہی سوچ پوشیدہ ہے۔ دراصل دنیا کے کسی بھی حصے میں ہونے والی جنونیت کے پیچھے اگر کوئی پیاس بجھ رہی ہے تو وہ اس سرمایہ دارانہ نظام کی ہے جو ہر فریق کو اسلحہ اور دوسری سہولیات فراہم کر رہا ہے۔ دراصل جنگ بہت بڑی انڈسٹری ہے جس میں صرف ہتھیار ہی نہیں، کردار، مذہب، قلم اور نظریات بھی خریدے اور بیچے جاتے ہیں۔ اور جیسے ابھی آپ دیکھ ہی رہے ہیں کہ امریکہ جس طریقے سے اور برطانیہ اسرائیل کو اسلحے کی پوری ترسیل کر رہے ہیں، ان کے جو بحری بیڑے ہیں وہ سمندر میں کھڑے ہیں اور وہاں سے وہ ان کو فل سپورٹ کر رہے ہیں۔ فلسطین اور اسرائیل کے تنازعات کے پیچھے ایسے ہی مفادات جڑے ہیں۔ مشرق وسطیٰ میں ان تنازعات کو کئی دہائیاں گزر چکی ہیں، مگر ہم واضح طور پہ دیکھ سکتے ہیں کہ اقوام متحدہ کا کیا کردار ہے۔ مسلم غیر جانبدار ممالک اور مغربی مسلم ممالک جو ہے بالکل غیر جانبدار، اور مغربی ممالک واضح طور پہ جانبدار نظر آتے ہیں۔ میرے لیے تو یہ بات ہی ہضم کرنی بڑی مشکل تھی کہ اسرائیل جو کہ دنیا کا سب سے مضبوط دفاعی سسٹم آئرن ڈوم رکھتا ہے، اس کو کیسے پتہ نہیں چلا کہ حماس اس کے علاقے میں اتنی بڑی کارروائی کر رہا ہے، بقول امریکہ کے کہ اس نے اسرائیل کو ان حملوں سے پہلے ہی آگاہ کر دیا تھا۔ اور بات کے شواہد بھی یہ بات ثابت کرتے ہیں کہ اسرائیل ان فلسطینی علاقوں پر حملہ کرنے کا جواز ڈھونڈ رہا تھا۔ اس کے لیے اپنے چند سو شہریوں کی قربانی دینا کوئی بڑی بات نہیں تھی۔ دنیا کی تاریخ ایسے سازشی واقعات سے بھری پڑی ہے، مگر اس وقت جو صورتحال ہے وہ انتہائی تشویشناک اور قابل رحم ہے۔ غزہ میں کوئی ایمرجنسی سروسز کام نہیں کر رہی ہیں، اسرائیلی فضائی حملوں سے شہر ملبے کا ڈھیر بن چکا ہے، سینکڑوں افراد جن میں خواتین، بوڑھے اور بچے شامل ہیں ہلاک اور زخمی ہو چکے۔ بنیادی سہولیات جیسے پانی، گیس اور بجلی کا نظام جو کہ اسرائیل کے کنٹرول میں ہے، اسرائیل نے بند کر دیا ہے، جس سے ایک بہانہ بحران پیدا ہو چکا ہے۔ خوراک کی شدید قلت ہے، شہریوں کو زبردستی انخلا پر مجبور کیا جا رہا ہے، ہسپتال خالی کروائے جا رہے ہیں۔ میرا یہ آرٹیکل کیونکہ اس حادثے سے پہلے ہے جب ایک ہسپتال کے اوپر اٹیک کیا گیا اور جس سے تقریباً 650 کے قریب افراد ہلاک ہوئے، اس میں وہ لوگ بھی شامل تھے جنہوں نے ہسپتال کو محفوظ سمجھ کر وہاں پر پناہ لی تھی، اور یہ ہسپتال ایک کرسچن جو آرگنائزیشن ہے وہ رن کرتی ہے۔ اور اس میں آپ دیکھیں کہ اگر 3500 4000 لوگ جس طریقے سے 8-10 دن کے اندر مارے جا چکے ہیں، اور ہاسپٹل کے اندر تو بہت زیادہ چھوٹے معصوم بچے تھے جنہوں نے ابھی اس دنیا میں آنکھ کھولی تھی، ان بچوں کا کیا قصور تھا؟ وہ سینکڑوں ڈاکٹر جو ان زخمیوں کا علاج کر رہے تھے ان کا کیا قصور تھا؟ میرے لیے یہ ساری چیزیں بیان کرنی بڑی مشکل ہے۔ میں نے بہت ہمت کر کے یہ والا ابھی میں نے ویڈیو کی ہے۔ اقوام متحدہ ہمیشہ کی طرح سے خاموش نماشائی بنی ہوئی ہے۔ امریکہ جنگ بندی کو مسلسل ویٹو کر رہا ہے، جو کہ اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ امریکہ کا کتنا مکروہ کردار ہے۔ مسلم ممالک اپنے امریکہ کے اور اسرائیل کے ساتھ مفادات کے پیچھے خاموش ہیں۔ میں اس بات پہ حیران ہوں کہ ہماری اخلاقیات کے معیار کیا ہیں۔ امن اور آشتی کا پرچار کرنے والوں کو کیسے یہ زیب دیتا ہے کہ وہ حکومتی اور ملکی بحران کی سزا عام شہری کو دے؟ عام شہری میں اسرائیلی، فلسطینی اور غیر ملکی سب شامل ہیں۔ آپ ان کو سڑکوں پر گھسیٹ کر ماریں اور مذہبی نعرے بلند کریں، مجھے یہ آگ بجھتی نظر نہیں آ رہی۔
امریکہ میں ہونے والے حالیہ واقعات اس بات کا گواہ ہے کہ یہ آگ دوسرے ملکوں تک پھیلے گی۔ جہاں تک برطانیہ کی بات ہے تو برطانیہ میں تو ایسے فلسطین کے حق میں نعرے لگانے پہ بھی پابندی لگا دی گئی ہے۔ ان چیزوں سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ تمام ممالک جو ہے، ہم اسلامک فوبک کی بات کرتے ہیں، میں تمام مذاہب کی بڑی رسپیکٹ کرتی ہوں، لیکن یہ کسی ایک مذہب کو دیوار سے لگانے کے مترادف ہے، اور مکمل طور پہ یہ ایک اسلامی فوبک جو ہے کہنا چاہیے سوچ ہے، جس میں جانتے بوجھتے ایک مخصوص قوم اور فرقے کو، ایک مذہب کو کے ساتھ یہ کیا جا رہا ہے، اور میں اس کی بھرپور مذمت کرتی ہوں۔ میں انسانی حقوق کے علمبردار ہوں، اور میں انسانی حقوق کی حوالے سے جہاں جہاں بھی اس طریقے کی دہشت گردانہ کارروائیاں ہوں گی، خاص طور پہ اسرائیل کے حوالے سے ہم گزشتہ کتنی دہائیوں سے یہ سب کچھ دیکھتے آ رہے ہیں، اگر ہم سڑکوں پہ نہیں نکلیں گے، ہم اس بات کی مذمت نہیں کریں گے، تو ہم سمجھیں کہ ہمارے ضمیر مر چکے ہیں۔ بہت شکریہ۔